پر بیس کری جناز گاہ پر چونکہ یہ بہت ساروں سے تھا جو میری ایج ہے اس سے بھی آگے سے پہ گئی ہے مگر چونکہ جب سے پھر وہ حارات یہاں ہو گئے حارات بگڑ گئے جب سے یہاں پر وہ 87 سے 89 سے پھر وہ ہو گیا تو یہاں پر بینکر بن گیا تو اس وجہ سے جب بھی کوئی یہاں کسی کا انتقال ہوتا تھا کچھ ہوتا تھا ہم کو یہ پاور نہیں تھے کہ ہم یہاں جنازگاہ میں آتے اس کو جناز پڑھتے تو پھر ہم کو کیا کرنا پڑتا تھا ایک حساب سے تو وہ اسلامی حساب سے غلطی تھا ہم کو 10 آدمیوں کو تکلیف پہنچانا پڑتا تھا ٹریفک روکنا پڑتا تھا ہم کو سڑک پر جنازہ رکھ کے اس کو جنازہ پڑھنا پڑتا تھا چونکہ آج یہ ہمارے ماہر والوں کی کاوشوں سے ادارے اوقاف گاؤں سے کے جتنے بھی ہمارے ذمہ داران ہیں انہوں نے بھی بہت دن رات کوشش کی آرا حکام تک گئے تو انہوں نے ہم کو آج یہ سری نگر منسپل والوں نے آج ہم کو واپس یہ بطر پی ادارے اوقاف گاؤں سے واپس دے دیا ماہرے کو جنازگاہ کے لیے تو ہمیں یہ ہے کہ یہ بہت مسرت ہو گئی ہے کہ آج ہم کو کم سے کم 25-30 سال کے بعد ہم اپنے مقصد میں پھر کامیاب ہو گئے تو اس میں میں ادارے اوقاف غوثیہ کے عہدے داران کا بھی ماہرے والوں کا بھی سری نگر میونسپلٹی والوں کا بھی تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے ہماری یہ جو مانگ تھی آج پوری کی